تشریف رکھیں اب آپ اب آپ کے سامنے فخر ثنا خانان پاکستان جناب قبلہ محمد اختر بزمی صاحب تشریف لاتے ہیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی کرتے ہیں صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سرکار کی ہم گفتگو کرتے رہے دل کو ان کی یاد سے ہم مشکو کرتے رہے رات بھر مدح سرائی تھی وہاں سرکار کی Hey, kiss God.
نظر میں